یا الہی بخش دے سید کو روز حشر تو. اچھا رابعہ رضویہ ہیں, سوال ان کا یہ کہ کھانا کھانے کے بعد پانی پینا جو منع ہے, کھانے کے بعد پانی نہیں پینا چاہیے, تو پھر کھانا کھانے کے بعد پلیٹ دھو کر پینے کے لیے بزرگان دین کیوں کہتے ہیں؟ یہ علماء سے سنا ہے کہ کھانے کے اندر بعد میں پانی سے صاف کر کے پینا چاہیے, جب پانی منع ہے تو پھر یہ پانی پینے کے بارے میں کیا حکمت ہے؟ اصل میں جو پانی پینا کھانے کے بعد منع ہے وہ زیادہ مقدار میں پانی پینا منع ہے, اور بیچ میں اگر ضرورت پڑے تو پانی پینے کی اجازت بھی ہے. جیسا کہ پانی کھانے کے درمیان میں پینے کا حکم بھی ہے کہ پینا چاہیے, اور اسی طریقے سے کھانے کے شروع میں پینا چاہیے, لیکن کھانے کے آخر میں اگر ضرورت ہوتی ہے پانی کی, یعنی مرچوں کی وجہ سے یا ہچکی آتی ہے اس وجہ سے, تو پانی مختصر پی سکتے ہیں. تو اسی طریقے سے جو پلیٹ دھو کر پانی پیا جاتا ہے وہ بہت تھوڑا ہوتا ہے, یعنی ایک آدھ گھونٹ کے برابر ہوتا ہے, تو اس پانی کو اتنے کو پیا جا سکتا ہے. اور جو پانی پینا منع ہے اس سے مراد وہ ہے کہ جو کھانا کھانے کے بعد زیادہ تعداد میں, یعنی ایک دو گلاس لوگ اکثر کھانے کے بعد میں پانی پیتے ہیں, وہ منع ہے. اور اگر آپ اس کو ویسے حکمت کی نظر سے بھی دیکھیں گے تو جو پیٹ میں کھانا پچانے کا کیمیکل ہوتا ہے, اگر اس کیمیکل کے اندر زیادہ پانی مکس کریں گے تو ظاہر ہے کہ اس کا اثر جو ہے وہ پچانے کے اعتبار سے ہلکا ہوگا, اور اگر اس کے اندر کم پانی جائے گا تو اس کے اثر پہ زیادہ فرق نہیں پڑے گا. اس کو آپ دنیاوی مثال سے بھی سمجھ سکتے ہیں کہ اگر آپ ایک گلاس دودھ کے اندر صرف ایک یا دو گھونٹ پانی ڈالیں گے تو وہ زیادہ فرق نہیں لائے گا دودھ کے اندر, نہ تو اس کے طاقت کے اندر اور نہ ہی اس کے دکھنے کے اندر, کلر کے اندر. تو اس طرح اگر ایک گلاس دودھ ہے اس کو آپ پیٹ میں پچانے والا کیمیکل سمجھیں کہ وہ کیمیکل ہے, اگر اس کے اندر ایک دو گھٹ پانی جائے گا تو اس پہ زیادہ فرق نہیں آئے گا. اور اگر اس کا اپوزٹ ہو کہ ایک گلاس دودھ ہو اس کے اندر برابر کا ایک گلاس یا دو گلاس پانی جائے گا تو پھر اس میں فرق آئے گا, یا پھر اگر کیمیکل ایک یا دو گھونٹ ہو اور اس کے اندر ایک گلاس پانی جائے گا تو بھی فرق آئے گا. تو اس لیے جو تیزابیت پیٹ کے اندر ہوتی ہے, جو تیزاب کھانے کو پچانے کے کام میں آتا ہے, جب اس کے اندر زیادہ تعداد میں پانی ڈلے گا تو اس کا اثر جو ہے وہ اس وقت کھانا پچانے میں تاخیر کرے گا. تو اس وجہ سے جو ہے وہ زیادہ پانی پینا منع ہے, اور ایک آدھ گھونٹ چل جائے گا کہ ایک آدھ گھونٹ سے جس طرح میں نے دودھ کی مثال دی اس طرح سے زیادہ فرق نہیں آنے والا. اپنی ویب سائٹ اور بلاگ کے لیے خریدیں اپنی خود کی سب سے سستی سی پینل ہوسٹنگ qadrihosting.com سے. اگر آپ ہمارا کوپن کوڈ SMS وار سے یوز کریں گے تو آپ کو اسپیشل آفر بھی دیا جائے گا, لنک نیچے ڈسکرپشن میں. کب سے اپنی خطاؤں کا شمارا جائے گا.